अस्सलाम वालेकुम। बेटा आज हम पढ़ेंगे हज़रत हमज़ा का कबूल इस्लाम और उसके बाद कि हज़रत उमर ने किस तरह से इस्लाम कबूल किया और फिर शेब अबू तालिब अलैहिस्सलाम। ठीक है, अब मैं आपको बताती चलूँ कि हज़रत हमज़ा ने किस तरह से जो है वो इस्लाम कबूल किया था। ये आपकी बुक जो है पेज नंबर 46 पे मौजूद है, वो सारी डिटेल दी हुई है कि एक दफ़ा ना जो अबू जहल है वो पाक सरवर कायनात को ढूंढता हुआ उनके पीछे कोई सुफ़ा पर पहुंच गया और वहाँ पाक सरवर कायनात मौजूद थे। तो उसने क्या किया कि वहाँ उन्हें ना गालियाँ बकना शुरू कर दी, गालियाँ देना शुरू कर दी। तो उसकी गालियों का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कोई असर नहीं हुआ। तो जब उसने ये देखा कि उन पे कोई असर नहीं हो रहा उसकी गालियों का, तो उसने एक पत्थर उठाया और पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मार दिया। वो पत्थर इस कदर ज़ोर से लगा कि उनका खून जारी हो गया। ठीक है, अब क्या हुआ कि जब ये वाक़या पता चला हज़रत हमज़ा को, तो वो गए और उन्होंने इसी तरह जाके ना कोई चीज़ मारी, पत्थर वगैरह उठा के, और ज़ख्मी कर दिया उसको, अबू जहल को। तो अबू जहल को ज़ख्मी करने के पास जो हज़रत हमज़ा है वो पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और पाक सरवर कायनात से कहने लगा कि मैंने तुम्हारा बदला अबू जहल से ले लिया है। तो इस पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चचा मैं ऐसी बातों से खुश नहीं हुआ करता, हाँ अगर आप मुसलमान हो जाएं तो मुझे बड़ी खुशी होगी। और तो फिर क्या हुआ कि हज़रत हमज़ा जो हैं वो पाक सरवर कायनात की ये बात सुनकर उसी वक्त मुसलमान हो गए। ठीक है, उसके बाद और ये उनका मुसलमान होना इस्लाम के लिए एक बहुत बड़ा फ़ायदा था, और क्योंकि वो बहुत बहादुर दिलेर गिने जाते थे, इस ज़मरे में आते थे। अब जब इस बात का पता चला हज़रत उमर को कि हज़रत हमज़ा जो है उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है, तो उनके लिए ये बात नाकाबिल कबूल थी, क्योंकि वो भी उनका शुमार भी कुफ़ार में होता था, हज़रत उमर का भी, और इस्लाम बहुत तेज़ी से फैलता जा रहा था और उनके जो आबा व अजदाद थे उनकी पूजा नहीं हो रही थी, ये सारा सीन। सो उन्होंने क्या किया, वो तैश में आ गए और नाउज़ बिल्ला पाक सरवर कायनात को जो है कत्ल करने के इरादे से वो अपने घर से नंगी तलवार लेकर निकल पड़े। अब क्या हुआ कि जब वो रास्ते में नंगी तलवार पकड़ के बड़े गुस्से में जा रहे थे, तो रास्ते में उन्हें नईम बिन अब्दुल्ला, ठीक है कौन, ये देखिए नईम बिन अब्दुल्ला मिले। नईम बिन अब्दुल्ला जो है वो भी मुसलमान हो चुका था, लेकिन इन सब के रोब और दबदबे और डर की वजह से उसने इस बात को शो नहीं किया हुआ था। ठीक है, लेकिन वो मुसलमान हो चुका था। तो उसने पूछा कि उमर कहाँ जा रहे हो इतने गुस्से में और नंगी तलवार लेके। तो तब हज़रत उमर ने कहा कि मैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के इरादे से जा रहा हूँ, और उसने लोगों को गुमराह कर रखा है और उसने एक नया मज़हब जो है वो पेश किया हुआ है, ये है वो है, इस तरह की बातें सारी की। उसके कहने पे ये सारा कुछ सुनकर तो नईम ने कहा कि मुझे खुदा की कसम कि तुझे जो है वो तेरे नफ्स ने तुझे फ़रेब दिया है, ठीक है, और मोहम्मद को कत्ल करने के बाद बनी मनाफ तुझे ज़मीन पर फिरने देंगे। ठीक है, और उसके बाद उसने हज़रत उमर को ताना मारा और कहा कि पहले अपने घर की खबर लो, ठीक है, उसके बाद जाके मोहम्मद का कत्ल करो, कि तुम्हारी बहन फ़ातिमा, ठीक है, बहन फ़ातिमा और बहनोई सईद बिन जैद, वो दोनों मुसलमान हो चुके हैं। अब जब ये बात हज़रत उमर को पता चली और उन्हें इस बात का ताना दिया गया कि उनकी बहन और उनके बहनोई जो हैं वो तो दोनों मुसलमान हो चुके हैं और पहले अपने घर की खबर ले बाद में जाके दूसरों की, उन्होंने फटाफट वो रास्ता छोड़ दिया पाक सरवर कायनात को जाने वाला, और वो अपनी बहन के घर की तरफ पलटे। जब वो अपनी बहन के घर की तरफ लौटे तो वहाँ एक जो सहाबी है वो उन्हें कुरान पाक पढ़ा रहा था। अब क्या हुआ, बहन ने ना भाई को देखकर और जल्दी से वो जो उसके पास कागज़ का टुकड़ा था उसको फ़ौरन जो है छुपाने की कोशिश की, लेकिन हज़रत उमर ने सख्ती से डांटा कि मुझे मालूम हो गया है कि तुमने मोहम्मद का दीन कबूल कर लिया है, तुम इस्लाम में दाखिल हो गए हो, और ये है वो, इस तरह करके बातें लगाई। लेकिन बहन ने ना कहा, मतलब इस बात को दबाने की कोशिश की। इतने में जो हज़रत उमर हैं उन्होंने अपने बहनोई को पकड़ा और ज़मीन पे गिराया और उनके सीने पे चढ़ गए। बहन ने जब छुड़ाने की कोशिश की तो हज़रत उमर ने उन्हें भी धक्का दिया और ज़ख्मी कर दिया। ठीक है, उनका सर जो है वो फट गया और उससे खून का एक फवारा निकला, खून बहना शुरू हो गया। अब इस हालत में रोते हुए उनकी जो बहन है हज़रत फातिमा, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा उमर जो तुम्हारे दिल में आए करो, हम इस्लाम कबूल कर चुके हैं और इसको नहीं छोड़ सकते। बहन की इस जो है वो बात को सुनकर हज़रत उमर का दिल नरम हो गया और उसने कहा कि वो कागज़ का टुकड़ा दिखाओ जो तुम पढ़ रहे थे।
تو اس بات پر فاطمہ نے جواب دیا جو ان کی بہن تھی کہ آپ مطلب شرک کے باعث جو ہے ناپاک ہو، سو پہلے وضو کرو، اس کے بعد میں دکھاؤں گی۔ تو حضرت عمر نے وضو کیا، اس کے بعد ان کی بہن نے غسل کیا، ان کی بہن نے انہیں وہ کاغذ کا ٹکڑا دیا اور اس پہ جو ہے وہ سورۃ حدید کی آیات تحریر تھی وہ سنائی انہیں پڑھ کے، اور پوچھا، اور تو اس کے بعد جو ہے حضرت عمر نے پوچھا کہ محمد کہاں ہے، میں ان کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ پھر جو ان کے بہنوئی تھے سعید بن زید، وہ انہیں لے گئے ایک پہاڑی پہ، کوئی مکان تھا جہاں پر پاک سرور کائنات موجود تھے، تو وہاں وہ پہنچا حضرت عمر اپنے بہنوئی کے ساتھ۔ جب وہ وہاں پہنچے اور انہوں نے وہ دروازہ کھٹکھٹایا اس مکان کا، تو صحابیوں نے کہا کہ دیکھا تو انہیں پتہ چلا کہ حضرت عمر ہیں اور ہاتھ میں ننگی تلوار ہے۔ تو ایک صحابی نے کہا کہ اگر وہ خیر کی جو ہے اس کی آمد خیر کی ہوئی کہ وہ کوئی یا تو اسلام قبول کرنا چاہتا ہوا یا کچھ اس طرح سے، تو اس کو ہم کچھ نہیں کہیں گے، اور اگر وہ جو ہے اس نے کوئی پاک سرور کائنات کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو ہم اس کا سر جو ہے وہ قلم کر دیں گے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود آگے بڑھ کر دریافت فرمایا ان سے، تو تب حضرت عمر کے کس ارادے سے آئے ہو؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں ایمان لانے کی خاطر حاضر ہوا ہوں۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی پھر مومنین نے جو ہے نعرہ تکبیر بلند کیا اور اس طرح سے جو ہے انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اور یہ دو جو لوگ تھے حضرت حمزہ اور حضرت عمر، ان کے اسلام قبول کر لینے سے اسلام کو بہت زیادہ نفع ہوا، فائدہ پہنچا، اسلام اور تیزی سے پھیلنے لگا، کیونکہ ان لوگوں کا جو ہے وہ شمار بہادر لوگوں میں ہوتا تھا، ٹھیک ہے، لوگ ان سے ڈرتے تھے، ان کا رعب اور دبدبہ تھا۔ ایون کہ جب حضرت عمر نے اسلام قبول نہیں کیا تھا تو ان بہت سارے لوگ جن میں زیادہ تر جو غلام تھے اور لونڈیاں تھیں وہ ان کے ظلم اور تشدد کا نشانہ بنی۔ اب جب یہ سب کچھ ہوا تو اس کے بعد جو تھے قریش مکہ، انہیں اور زیادہ پڑ گئی کہ یہ تو اسلام اتنی تیزی سے پھیلتا جا رہا ہے اور ہمارے ہاتھ سے بات جو ہے وہ چھوٹ رہی ہے، نکل رہی ہے، اور ہمارا جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے ایک بنایا ہوا سسٹم سب۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جو ہے ان کی بہت زیادہ اسلام کی مخالفت شروع کر دی، اور ایسا کیا کہ باقاعدہ جو ہے ایک تحریر لکھی، ایک معاہدہ، اور وہ جو ہے وہ ان کے ساتھ کہا پاک سرور کائنات کی فیملی کو، بنو ہاشم کو، کہ ایسا کہ جو ہیں پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ایسا کرو کہ ہمارے حوالے کر دو، ٹھیک ہے، اگر ایسا نہیں کرو گے تو پھر انہوں نے ایک معاہدہ کیا کہ ان کے ساتھ جو باقی لوگ ہیں وہ بنو ہاشم سے کوئی میل جول نہیں رکھیں گے، کوئی ملاقات نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، اور ان سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں رکھے گا، ایون کہ ان سے خرید و فروخت نہیں کی جائے گی، تجارت نہیں کی جائے گی، اور ان کو کھانے پینے کی اشیاء تک مہیا نہیں کی جائیں گی۔ اس طرح سے اس کے بعد ابھی کیا ہوا کہ پاک سرور کائنات کی جو فیملی تھی، اب وہ انہیں بھلا کس طرح سے جو ہے وہ ان کے حوالے کر سکتے تھے قتل کرنے کے لیے، کیونکہ وہ خود بھی سارے جو ہے مسلمان تھے۔ اس لیے سرکار ابو طالب علیہ السلام جو چچا تھے پاک سرور کائنات کے، انہوں نے یہ چیلنج قبول کر لیا کہ ہمیں یہ چیلنج قبول ہے، ہم پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے حوالے نہیں کریں گے۔ تو انہوں نے خود کو جو ہے ایک گھاٹی پہاڑی میں مقیم کر لیا، وہاں رہنا شروع کر دیا، جس میں تقریباً وہ 3 سال تک رہے، اور اس میں انہوں نے گزارا بہت مشکل سے کیا، ٹھیک ہے جی۔ ان کا گزارا جو ہے وہ بہت مشکل سے ہوتا، ایون کہ جو ہیں بنو ہاشم والے، انہوں نے جڑی بوٹیاں کھا کے، سوکھے روکھے پتے اور یہ ساری چیزیں کھا کے شیب ابی طالب میں 3 سال تک گزارا کیا، ٹھیک ہے۔ ایک دفعہ تو یہ نوبت آئی کہ جو ہیں حضرت سعد بن ابی وقاص، انہوں نے سوکھا ہوا چمڑا بھون کر کھایا، ٹھیک ہے، اور بچے اس قدر بھوک سے بلکتے تھے، اور قریشی جو ہیں وہ یہ سن کر کہکے لگاتے تھے اور ان کا مذاق اڑاتے تھے۔ ہاں یہ تھا کہ جو حرام مہینے تھے اس میں، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا فرسٹ لیکچر میں کہ جو یہ قریش مکہ تھے وہ حرام مہینوں میں لوٹ مار وغیرہ بھی نہیں کرتے تھے، اور کوئی ایسا
ایز سچ جو ان کے سامنے زیادتی یا گناہ یا ظلم تھا وہ حرام مہینوں میں وہ نہیں کرتے تھے. تو یہ جو بنو ہاشم والے تھے انہوں نے کیا کہ پھر وہ جو حرام مہینے تھے ان میں نکلتے تھے, نکل کے اور اپنے خوراک کا بندوبست کرتے تھے, اس کو جتنا عرصہ وہ اپنے پاس سٹور کر سکتے تھے وہ رکھتے تھے. اور اس کے علاوہ یہ تھا کہ جب حرام مہینے تھے تو تب پاک سرور کائنات اس جگہ سے نکل کر وہ جاتے اور اسلام پھیلاتے, لوگوں کو اسلام کی تعلیمات دیتے, اسلام کا جو ہے پیغام دیتے, لوگوں کو درس دیتے کہ اسلام کی طرف آؤ, توحید کی طرف آؤ. لیکن جب وہ جاتے تو جو ابو لہب تھا وہ سائے کی طرح پاک سرور کائنات کے پیچھے رہتا, ٹھیک ہے, اور انہیں جو ہے لوگوں کو کہتا کہ اس کی باتیں نہ سنو, یہ جادوگر ہے, ٹھیک ہے, اور یہ جھوٹا ہے, یہ مجنون ہے, اس نے اپنا دین چھوڑ رکھا ہے, اپنے آباء و اجداد کا دین چھوڑ رکھا ہے, اور یہ جو ہے مکر گیا ہے, پھر گیا ہے, یہ جھوٹا ہے. ایسی ساری باتیں لگا لگا کے لوگوں کو کہتا. پھر بالآخر جو 3 سال بعد ہشام بن عمرو اماں پر قریشی نوجوان زبیر بن ابی امیہ اور مطعم بن عدی وغیرہ کو رحم آیا, اور انہوں نے خانہ کعبہ میں لٹکا ہوا وہ معاہدہ, ٹھیک ہے, جس میں یہ قریش نے ساری اپنی جو ہے وہ شرائط لکھ کے لگائی تھی کہ اگر پاک سرور کائنات کو ہمارے حوالے نہیں کرتے ہو تو پھر تمہیں ان شرائط پہ پورا اتنا پڑے گا جو کہ حضرت ابو طالب علیہ السلام نے قبول کی تھی. انہوں نے وہ معاہدہ پھاڑ ڈالا, اور قریش کی جو یہ ایک فضول ترین حرکت تھی پھر یہ وہاں پہ یہ ختم ہو گئی. اس طرح سے جو 3 سال تھے وہ انہوں نے شیب ابی طالب میں بہت ہی مشکل سے گزارے اسلام کے پھیلانے کے سلسلے میں.